أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورة النساء کی آیت نمبر 134 نمبر آیت پڑھیں گے. من كان يريد ثواب الدنيا ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة والآخرة وكان الله سميعا بصيرا اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو آپ نے ہمارا عنوان نکالا نہیں پر آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.